گھر والے جمعہ کے دن فجر کے بعد سورۃ یاسین کی تلاوت کر رہی تھی، دو بار کر لی، تیسری بار پڑھنے لگی تو ایک سبز اور سفید لائن کی شکل میں، پر مجھے نہیں پتا، کسی بزرگ سے جا کے خواب شاہ پوچھا کرو، مجھے نہ خوابوں کا پتہ لگتا ہے نہ ان مسئلوں کا پتہ لگتا ہے، میں تو ایک طالب علم آدمی ہوں، کوئی پیر ڈھونڈو لیکن اچھا پیر ہو، ایسا نہ ہو جو آپ کو الٹا برباد کر دیں۔ لڑکا نشئی ہو، لڑکا سنی ہو، لڑکی شیعہ شادی نہ کرو، شیعہ سنی کی اگر شادیاں کرو گے نا پھر جب اولاد پیدا ہوگی عذاب میں آ جائے گی، ماں کہے گی شیعہ بنو، باپ کہے گا سنی بنو، تماشے بنتے ہیں، ضرورت کیا ہے کرنے کی؟ جو شیعہ حضرت ابو بکر حضرت عمر کو برا بھلا کہتے ہیں کافر ہیں، آدمی عمرے کا احرام باندھا، عمرہ مکمل کرنے سے پہلے دانت سے خون نکل گیا، کوئی حرج نہیں، کوئی دم نہیں، اس کی اپنی دانت سے خون اس کا نکلا ہے، سزا بھی اس کو دی جائے، کوئی دم جم نہیں، کلی کرو، وضو کرو، اپنا پورا کرو۔ بی بی عائشہ کی قبر مبارک جو ہے وہیں جنت البقیع میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک میں صرف 17 بال سفید ہوئے تھے، ساری سفید نہیں ہوئی تھی، 63 سال کی عمر میں تو حضور کی وفات ہو گئی نا، اور اس وقت 40 سال کے بعد آدمی کی قوت مکمل ہوتی تھی، اب تو 20 سال کے نوجوان بوڑھے ہو گئے نا، یہ فلمیں دیکھ دیکھ کے، ابھی تو 20 سال کی عمر میں اللہ کی رحمت سے نوجوان فارغ ہو جاتا ہے، ماں باپ خوشی کرتے ہیں، شادی کرتے ہیں، عورت کے قابل ہی نہیں ہوتا۔ امریکہ میں وہاں مردوں اور عورتوں کی شادیاں ہو رہی ہیں، تو اسی لیے عذاب بھی تو آ رہے ہیں، دیکھا نہیں ہے، کبھی سونامی آ جاتی ہے، کبھی کوئی طوفان آ جاتا ہے، کبھی جنگلوں میں آگ لگ جاتی ہے، دیکھ نہیں رہے ہو؟ اور سب سے یہ جو مرد مردوں سے اور عورتوں سے اور عورتیں کتوں سے جنگ، اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ایڈ آ گئی، اب تو آدمی اپنی بیوی سے بھی ڈرتا ہے کہ اس کو ایڈ نہ ہو، پہلے کہتے ہیں میڈیکل چیک اپ کراؤ پھر میرے ساتھ سونا۔ والدین سے شرعی معاملات پر اختلافات، کوشش یہی کریں اللہ رسول کی نافرمانی نہ ہو، تو جو والدین کہیں مانو،